अस्सलाम वालेकुम जी। हालात विद नौशेरवान के साथ हाजिर हूँ और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी सईद चौधरी साहब। सर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है सर। मरियम नवाज़ ने आज कहा है कि इमरान खान शहबाज शरीफ को अपना मुतबादल समझते हैं, वो अपनी नाअहली की वजह से। तो यानी वो मुतबादल जो हैं वो तो मुस्लिम लीग नून के और लोग भी हो सकते हैं उनके। हाँ जी। शाद का कान अब्बासी चहेते थे इनके साबिक़ वज़ीर आज़म के जो पार्टी के हेड हैं, कायद हैं नवाज शरीफ के, तो उन्होंने उस वक्त भाई की बजाय उनको वहाँ के वो। हाँ जी। और मरियम खुद भी हो सकती हैं, नाअहली अगर ख़त्म हो जाती है, और लोग भी हो सकते हैं। लेकिन यहाँ मुतबादल से मुराद ये नहीं है कि वज़ीर आज़म की जगह वो नून लीग की तरफ से ये इलेक्ट होके आ जाएंगे। मुतबादल से मुराद यहाँ ये है कि अब वो इमरान खान जिनके घोड़े हैं मुक़्तदरा के, एस्टैब्लिशमेंट के, तो एस्टैब्लिशमेंट इमरान खान ये समझते हैं, ये हमने वो ख्वाजा आसिफ वाली वीडियो में ये बात की थी कि ये थ्योरी हमने दी थी कि वो समझते हैं कि जो मेरी जगह ले सकते हैं, जो उनके करीब हैं एस्टैब्लिशमेंट के, तो उनको ज़रा अंदर ही रखें। तो ये उसी तरह की बात है। वो शहबाज शरीफ जो हैं, वो आपको याद होगा कि अप्रैल पिछले साल अप्रैल में जब ये सेहल वड़ाइच ने उनका एक इंटरव्यू किया था, जब ये बरतानिया से वापस आए थे, बिल्कुल बिल्कुल भाई साहब कोरोना हुआ था, तो आखिरी फ्लाइट थी, तो पकड़ के पाकिस्तान आ गए थे भाई साहब। तो इसमें वो बड़ा खुला डुला इंटरव्यू था उनका। तो उन्होंने उसमें ये कहा था कि इलेक्शन से एक माह पहले तक जो ताकतवर हल्के हैं उनकी मेरे साथ मुशावरत हो रही थी, और इवन ये कि वो जो काबीना के अरकान हैं उनको ही फाइनल किया जा रहे थे। और फिर वो उन्होंने कहा कि 2 सीनियर सहाफ़ी मेरे पास एक मैसेज लेके आए थे कि यही उनकी तरफ से कि आप अगले वज़ीर आज़म। तो ये तो भाई इनके जो राब्ते हैं ना शहबाज शरीफ के, हम ये तो एक अब खुला राज है कि ये उनमें से हैं जो कहते हैं कि जनाब ज़रा फौज के साथ तल्लुकात ठीक रखें, और ये ज़्यादा शिद्दत पसंद नहीं हैं जमहूरियत के हवाले से। अच्छा, ये ना सिर्फ पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट बल्कि जो आलमी इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट है उसके भी पसंदीदा बंदे हैं शहबाज शरीफ। अब डेमोक्रेट्स की हुकूमत आ गई है जो बाइडेन की वहाँ, ठीक है ना, तो डेमोक्रेट्स इसको बड़ा पसंद करते हैं शहबाज शरीफ को। उस वक्त जिस वक्त में ये बात कर रहा हूँ उस वक्त क्लिंटन थे प्रेसिडेंट वहाँ। ये दोनों भाई गए थे वहाँ, अमेरिका में मुलाकात हुई थी इनकी दोनों की। तो मुलाकात ख़त्म होने के बाद जब उठ के जाने लगते हैं तो क्लिंटन ने इनकी तरफ शहबाज शरीफ की तरफ इशारा करके कहा था कि मैं इस जेंटलमैन से दोबारा मिलना चाहूँगा। अच्छा, वो एक इशारा होता है ना उनका, बिल्कुल कि नवाज शरीफ साहब तुसी रह गए थे, फिर एक छोटे भाई नहीं थे ने। उस वक्त तो बड़ा असर और सूख था अमेरिका का ना हमारी एस्टैब्लिशमेंट पे। वो इवन ये कि आपको याद होगा कि एक सियासी जमात के रहनुमा जो हैं वो भी अमरीकी सफीर को यकीन दहानियाँ करवाते रहे थे कि मैनू वज़ीर आज़म बनन दियो तो मैं बहुत अच्छा सर्व करांगा बिल्कुल मुल्क कौम नू। तो और दूसरी जो आलमी कुव्वत है जो पाकिस्तान पर असरअंदाज है वो चाइना है। वो बड़ी, और चाइना इनके वो सफाई में ख़त लिखती रही है बिल्कुल कि भाई कोई किकबैक कोई शिकबैक नहीं। असल में मरीम का यही कहना था कि वो इमरान खान साहब खौफज़दा हैं कि अगर एस्टैब्लिशमेंट ने मेरे बाद किसी पे हाथ रखा तो वो ये होंगे शहबाज शरीफ। तो इसलिए वो इन चक्रों में है कि जनाब शहबाज शरीफ को या तो नाहल करवा दिया जाए और या फिर ये जेल में रहें और इनको वो एस्टैब्लिशमेंट के करीब ना आने दिया जाए। इस तरह की वो सूरत हाल है। इससे यही मानी निकलते हैं। बिल्कुल सर, जिस तरह हमने क्लिंटन वाली बात की ना कि उन्होंने तारीफ़ की शहबाज शरीफ से दोबारा मिलना चाहूँगा, यही वाक़यात चाइना में भी हुए ये 2013 वाली हुकूमत के दौरान। नहीं वो मैंने कह दिया ना, बिल्कुल आपने कहा, लेकिन उनके करीब हैं ये, बिल्कुल वो लेटर शेट लिखते हैं, इनको समझे बड़ा एक्टिव वज़ीर आला और बड़ा अच्छा मुंतज़म है। बिल्कुल ठीक हो गया सर। दूसरा ये कि बिलाखिर नवाज शरीफ साहब जा रहे हैं सऊदी अरब। फिर यार मैंने खबर पढ़ी है जंग में अखबार में, बिल्कुल सीनियर साथी है जिन्होंने खबर दी हुई है। यार ये खबर है कि वो 3 हफ्ते रहेंगे वहाँ जाके ना, उम्रा भी अदा करेंगे। अब पहली सूरत हाल तो ये है कि क्या डॉक्टर उन्हें इजाज़त देते हैं? उम्रा करने की सादत है, ठीक है, तो पहली दफ़ा नहीं जाना उन्होंने उम्रे पे। इसकी भी 2 थ्योरीज हैं। जैसे वो ख्वाजा आसिफ वाली 2 थ्योरीज हमने पेश की थी, इसमें भी 2 थ्योरीज हैं। अगर वो चले जाते हैं उम्रा करने
और पाकिस्तानी अदालतों ने उनके निकाले हुए हैं वारंट, ठीक है ना, कि जनाब वारंट गिरफ्तारी के इनको पकड़ के लाएं, जहाँ भी हैं पाकिस्तान में पेश हों, और ये अदालत में जाके कहते हैं जनाब वो बीमार हैं, सफ़र नहीं कर सकते। अगर वो बरतानिया से सफ़र करके पहुँच गए सऊदी अरब, और वहाँ ज़ाहिर उम्रा करना भी काफ़ी वो आसान काम नहीं होता, जिस्मानी में, हाँ, जिस्मानी जो है वो ताकत लगती है उसमें, तो उम्रा भी कर लेते हैं और फिर वहाँ 3 हफ्ते क़याम भी फरमा लेते हैं। तो फिर वो जवाज़ इनका केस कहाँ जाएगा कि वो बीमारी की वजह से पाकिस्तान नहीं आ रहे, नंबर 1। इसी का ज़ैली जो हिस्सा है वो ये है कि इनके जो पीटीआई वाले हैं उनके हाथ में तो एक बहुत बड़ी ये बात आ जाएगी कि जनाब पाकिस्तान आता नहीं, तो उत्थे नस के चले गया। ये जो है ना डाई हार्ट इनके नून लीग के लोग, हाँ जी, पक्के किसी भी जमात के हों, उनको ऐसी बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जनाब हमारा जो है हेड जिससे हम प्यार करते हैं लीडर से, तो वो समझते नहीं कि ये कोई झूठ झाट बोल रहे हैं। वो कहते हैं नहीं ये ठीक है, अब वो जाना चाहिए उसको जनाब, ठीक है, वहाँ पाकिस्तानी अदालतों में उम्रा थोड़ा होता है, उम्रा तो सऊदी अरब में होता है, ठीक है ना, पाकिस्तानी अदालतों में, ये जो भी कहना है बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन जो होते हैं ना दरमियान में लोग, जिनकी हमदर्दियाँ इस वक्त नवाज शरीफ के साथ पैदा हो रही हैं, या वो किसी जमात के साथ भी इस तरह एफिलिएटेड नहीं होते, इस तरह नहीं जुड़े होते जैसे कारकुन उनके होते हैं जिनकी मैंने पहले जिक्र किया, तो उनके लिए फिर ये थोड़ा सा हो जाता है कि वो फिर वापस चले जाते हैं उसी पुरानी डगर पे कि यार सारे नहीं छड्डो, कि यार नाल तो फलाना रंगा, ये तो बड़े झूठ बोलता। देखो ना, तो एक तो थ्योरी ये है, अगर वो चले गए जाएं ठीक है, लेकिन उस पे उसके जो असरात होंगे सियासी और कानूनी, वो उनका केस खराब हो जाएगा, सियासी तौर पर भी और कानूनी तौर पर भी। और दूसरी थ्योरी ये है इस पे कि ये अफवाहें या खबरें जानबूझकर फैलाई जा रही हैं। अच्छा, अभी मेरी बात हुई है जब आपने मुझे ये वहाँ बैठ के सवाल तैयार कर रहे थे आप, ये वाला, तो अभी मेरी बात हुई है फ़ोन पे उनके एक करीबी बंदे, उनका ये अगर डॉक्टर ने इजाज़त देती जान के उम्रा कर, यानी उन्होंने एक तरह से उस खबर की तायद की है। लेकिन इस तायद के अंदर भी एक अजीब दूसरी थ्योरी आ गई। अब वो कहेंगे जनाब हम तो जाना चाह रहे थे, वज़ीर आज़म साहब जो है वो उनके दिल में उम्रे की शहादत की, साबिक़ वज़ीर आज़म के दिल में उम्रे की शहादत की बड़ी तमन्ना थी, बड़ी ख्वाहिश थी, और वो हैं भी ऐसे, वो ठीक है ना, मदीना शरीफ जाने के वो ना बहुत वहाँ बैठ के मज़ार वो दरबारे आलिया पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो वो है उनके दिल में ये बात। वो एनी शादी जो हमारे दोस्त वहाँ उनके साथ दौरों पे जाते रहे हैं, साफ़ी दोस्त, वो बताते हैं कि वहाँ जो मंदिर होता है। तो लेकिन फिर ये कहेंगे कि जनाब अब डॉक्टरों ने इजाज़त नहीं दी, यानी नवाज शरीफ साहब साढ़े लीडर जड़े ने वो उम्रा करन नहीं गए यार बीमारी की वजह नाल, हुण पाकिस्तान आ जान। ये एक इसमें इशू है। ये दूसरा एक पॉइंट ऐसा हो सकता है कि उनमें ख्वाहिश भी होगी उनके दिल में, लेकिन डॉक्टर ने इजाजत नहीं दी भाई जान, दसो की करिए, जिदा पेट्रोल दी कीमत जड़ियां ने ओगरा कहते 30 रुपए लेवी ला के तो इन्ना करके फलाना फलाना करके 13 रुपए या किन्ने पैसे बढ़ा दो, तो ये पुछ लेंगे पहलों किन्नी दी सबड़ी भेजी है जनाब, उनके 13 दी भेज दो, ठीक है 3 करके कह देंगे आवाम को बेवकूफ़ बना देंगे। बिल्कुल बिल्कुल, इस तरह यार सियासतदानों की ऐसी होती हैं। कल को पक्की रिपोर्टें आएंगी जनाब वो तो डॉक्टरों ने इजाज़त नहीं। अच्छा, और पासपोर्ट जो है ना वो कानून जो है, हाँ जी, पहले 3 उम्रा के लिए किसी ने जाना ना सऊदी अरब में, आम आदमी की बात कर रहा हूँ, वो तो स्पेशल केस के तौर पे भी जा सकते हैं ना, कि 3 माह का चाहिए होता था वैलिड, इनका तो फरवरी में हो रहा है ना, हाँ जी, वो 3 माह वाले में भी नहीं आता। और दूसरा ये है कि वो अब उन्होंने कर दिया 6 माह, दीगर ममालिक की तरह, जैसे कहीं विजिट पे जाना हो अपने दूसरे मुल्क में, तो वैलिड वीज़ा आपका, वैलिड वो वीज़ा नहीं, वो पासपोर्ट सॉरी, वो 6 माह तक अभी उसका टाइम होना चाहिए। इनका तो वो भी नहीं है, लेकिन वो रात वज़ीर आज़म साहब वो अभी कसियानी बिल्ली की तरह कहीं कह रहे थे इंटरव्यू में, हाँ जी,
کہ وہ دیکھنا اس کا پاسپورٹ منسوخ کر دیا تھا حقدار کا, تو وہ تو اب وہاں بیٹھا ہوا ہے اسائلم لے کے, تو یہ بھی لے سکتا ہے. اور کو جاری نہ کرنا جو ہے وہ مناسب, یعنی وہ سمجھ رہے تھے کہ تاثر یہ دے رہے تھے کہ جاری کر دیں گے ہم. اور 2-3 ویڈیوز پہلے یا کچھ دن پہلے آپ نے میرے ساتھ بڑا پھڈا ڈالا تھا اس بات پہ کہ مریم کہہ رہی ہے کہ ہم نے اپلائی نہیں کریں گے, تو میں نے کہا کریں گے, کیونکہ ان کا قانونی رائٹ ہے. وہ تو اس کو تو وہ نہیں ضائع کریں گے نا اپنے حق کو پاسپورٹ والے کو, ٹھیک ہے نا. بڑا رولا چولا ڈالا تھا آپ نے, تو آپ دیکھنا وہ کریں گے یا نہیں کریں گے. یہ سارا اس کے پیچھے پس منظر تھا. ٹھیک ہے سر, میں رولا ڈالنے کا ایک اور نقطہ ہے, لیکن میں نہیں ڈالتا رولا, بات آگے بڑھاتا ہوں. نہیں ڈالیں آپ ڈالیں آپ. نہیں سر, بات نواز شریف سے متعلق کی بات ہے. جی سر, برطانوی وزارت خارجہ نے ایک پاکستانی شہری کی ای میل کے جواب میں لکھ دیا ہے کہ ہم پاکستان کی عدالت سے یا پاکستانی ہائی کمیشن سے نواز شریف کے جاری ہونے والے وارنٹ پہ کارروائی نہیں کر سکتے. نہیں, وہ ان کا اپنا ایک قانون ہے, اس کے تحت وہ کارروائی کرتے ہیں. پاکستانی عدالتوں کی طرف سے نکالے گئے وارنٹ کی تو وہ ان کی وہ نہیں ہے. وہ پہلے بھی میں نے کہا وہ کہ پاکستان کا اور ان کا کوئی ایسا معاہدہ ہی نہیں ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ کریں. تو ہم نے اس وقت کہا تھا کہ میں نے بلکہ آپ کو کہا بھی تھا کہ اگر اس کو فکر نہیں ہے کہ تمہیں کیا فکر ہے اتنی, ٹھیک ہے نا, تو کوئی فکر والی گل نہیں ہے کہ وہ انہیں واسطے نواز شریف واسطے وہ کوئی ایشو نہیں ہے یار کہ انہوں واپس لے آؤں گے. یہ وہ ہمیں وزیر اعظم, لیکن سر وہ رات کو جب نے انٹرویو کا ذکر کیا نا, اس میں عمران خان صاحب پھر پر امید تھے یار ابھی 2 راستے ہیں. امید تو وہ 22 سال سے تھے کہ میں آ کے سیدھا کر دوں, لیکن وہ جو 22 سال والی امید تھی وہ انہوں نے پانی پھیر دیا اس پہ. انہوں نے کہا کہ 22 کروڑ لوگوں کا ملک چلانا آسان کام ہے. میرا کہنے کا مطلب یہی ہے کہ وہ سارا کچھ چیزیں ایسے ان کی امیدیں اسی طرح ہیں یار. ٹھیک ہو گیا سر, آگے چلتے ہیں. بات وزیر ہوا بازی غلام سرور خان صاحب, جنہوں نے پہلے PIA کے پائلٹوں والا کٹا کھولا تھا, اب انہوں نے کہا جی ملائشیا اطلاع دی, انہوں نے کہا جی ملائشیا نے ہمیں بتایا بغیر کارروائی کر لی. ملائشیا نے بتایا بغیر کیوں کارروائی کر لی؟ وہ کیس چل رہا تھا برطانوی عدالت میں 6 ماہ سے, ٹھیک ہے نا. تو انہوں نے ان کے دینے ہیں وہ جو جس کمپنی سے لیز پہ لیے ہوئے نا, انہوں نے دینے $1.40 کروڑ. اچھا, ان کو اس 6-7-8 10 جتنے ماہ ہو گئے ان کے, اور وہ پاکستانی بنتے ہیں $2.24 کروڑ. اور جو ایک تیارہ نہیں ہے بھائی جی, یہ 2 ہیں, ٹھیک ہے نا. بابا جی 2 ٹھیک ہے نا, یہ 2 تیارے ہیں. وہ شکر ہے ایک پکڑا گیا ہے, دوسرا وہ گیا ہی نہیں کہیں. تو جو بدنامی ہو گئی ہے ہماری, انہوں نے یہ اب یہ دیکھیں کہ آئندہ کوئی PIA کو لیز پہ نہیں دے گا, سوچیں گے, ٹھیک ہے نا. ایک دفعہ ڈیفالٹر ہو جائے یا بینکرپٹ ہو جائے, بلکہ ڈیفالٹر ہی کرو بینکرپٹ نہیں, تو پھر انہوں کوئی دوبارہ قسط کی چیز تو نہیں دیتا نا. تو اب یہ انہوں نے باقاعدہ جو ہے نا, جو ان کو الرٹ رہنا چاہیے تھا, ٹھیک ہے نا. جب سماعت ہوئی ہے تو سماعت ہونے کے بعد انہوں نے اس میں ان کو نوٹس جاری کیے ہیں 24 جنوری کے لیے, ٹھیک ہے نا. ان کا سمارت خانہ وہاں کیا کر رہا ہے بیٹھ کے, ان کے اتنے بھی سورسز نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا, کہ وہ ان کو بتا دیتے. تو ان کے پاس جو دنیا کی سب سے بڑی ایک ہے ایسی طاقت کہ وہ ہر چیز پہ خبر اور ہر چیز پہ نظر رکھنے والے لوگ ہیں. تو وہاں سفارت خانے میں ایک باقاعدہ ونگ ہوتا ہے. سر ان کے پاس 2 طاقتیں ہیں اس طاقت کے علاوہ بھی. جی ان کے پاس وہاں ایک باقاعدہ ونگ ہوتا ہے. بالکل. وہاں ملٹری اتاشی بھی ہوتا ہے. ہاں جی, ٹھیک ہے نا. ان کو تو پھر وہ یہ تو ناکامی کی انتہا ہے نا پھر یار, پتہ نہیں چلا. وہ یہ تو نہیں ہوا کہ طیارہ ان کی ملائشیا کی فضا میں داخل ہوا ہے اور عدالت نے فٹافٹ آرڈر جاری کر دیا کہ جاؤ جناب وہ کر لو. وہ تو جہاز اڑنے لگا تھا. بالکل. ان کو اڑتے وقت ان کے بھائی جی 1 منٹ رک لو, ٹھہر مسافر بھی لاؤ, ٹھیک ہے نا. تو ان کو یار وہ ان کے نیلے سے ہیں سارے. نیلے ہیں, کیونکہ سر جن دنوں یہ لیز ڈیو ہوئی ان دنوں تو پاکستان میں PIA سب سے ہاٹ ایشو تھا. یہ غلام سرور صاحب نے وہ پائلٹوں والا مسئلہ شروع کیا تھا. بس ایسے ہی بیڑا گر کر دیا انہوں نے سارا, کرا کے ان کو پتہ نہیں تھا. یہ لیز جو ہوتی ہے, یہ کہہ رہے ہیں آپ کے شہباز گل صاحب, ٹھیک ہے نا. تو آپ پتہ نہیں ان کی شکل کے مداح ہیں یا عقل کے. نہیں سر, میں تو ان کی خبریں پڑھنے چھوڑتی ہیں. اچھا, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ کیونکہ کرونا کی وجہ سے وہ طیارہ تو اڑ ہی نہیں رہا تھا, کھڑا ہوا تھا. تو اس لیے جو نا ہم ان سے بات کر رہے تھے کہ دوبارہ لیز ذرا پیسے پوسے ری شیڈول یا جو بھی کرنے کی, عدالت میں معاملہ تھا بھائی. جب آپ گاڑی لیز پہ لیتے ہیں بینک سے, بینک کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہوتا کہ بھائی جی آپ اس کو چلاتے ہیں یا نہیں چلاتے.
اگر وہ جہاز جو ہے لیز والا جو ان کا تھا PA کا جو پکڑا گیا ہے، اگر وہ ایک کی بجائے دن میں 2 چکر لگا رہا ہوتا ملائیشیا کے، تو کیا یہ ڈبل پیمنٹ کر دیں اس کو؟ نہیں یار یہ جانوں والی باتیں ہیں یار. وہ بین الاقوامی کمپنیاں جو یہ ہیں وہ پیسے کمانے کے لیے بیٹھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے نا. وہ انہوں نے آپ کو سروس دی ہے، اس کے پیسے لینے انہوں نے، اس کے پیسے لینے، وہ ان کو کیا ہے اس بات سے کیا لینا دینا. ٹھیک ہے نا. ہم نے خط لکھ دیا تھا، تھوڑے خط نوں مننے نہیں، وہ عدالت لے گئے. وہ ہاتھ فالو اپ لیندے کہ وہ تے کی کر نہیں عدالت لے گئے، ان کے نہیں سانو پیسے دیو، سانو نہیں چاہیے. ہاں سر یہاں پہ میرا سے 12 بجے والے ٹائم کا ہی مسئلہ ہے. ٹائمنگ پتہ نہیں کیا. چلو آگے چلیں. اچھا چلیں سر، آخری بات یہ ہے کہ وہ سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کروانے کے ریفرنس پہ الیکشن کمیشن نے اپنا جواب جمع کرا دیا سپریم کورٹ میں. ہاں یار وہ سپریم کورٹ میں وہ انہوں نے جو صدارتی ریفرنس اس کا جواب الیکشن کمیشن نے بھی جمع کروا دیا، اور وہ سندھ حکومت نے بھی، چاروں صوبوں نے کروانا. پنجاب نے تو وفاق کی حمایت کر دی ہے کہ جناب نہیں جی نہیں ٹھیک ہے، خفیہ بیلٹنگ، کیونکہ انہوں نے تو پتہ ہی کوئی نہیں، بزدار صاحب نے حکومت ہے اتنے، ٹھیک ہے نا. تو وہ سندھ نے بھی یہ کہا نہیں ہو سکتا، اور الیکشن کمیشن نے بھی کہا ہے نہیں ہو سکتا ہے. انہوں نے دونوں نے وہی بات کی ہے جو ہم یہاں کر چکے ہیں کہ آئین کا آرٹیکل ہے 226، اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جتنے بھی آئین کے تحت ہونے والے انتخابات ہیں، قومی اسمبلی یہ وہ وغیرہ وغیرہ، وہ صدر اور وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے سوا جتنے بھی الیکشن ہوں گے، صدارتی ہو جو بھی ہو، ارکان اسمبلی کا، وہ خفیہ بیلٹنگ کے ذریعے. صرف وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ 2 الیکشن ایسے ہیں جو شو آف ہینڈ کے ذریعے، وہ بھی اس لیے ہوتا ہے کہ انہوں نے اسٹرینتھ شو کرنی ہوتی ہے، اعتماد، بالکل کہ یہ اتنے لوگوں کا مجھ میں اعتماد ہے. تو باقی تو سارے خفیہ ہوتے ہیں. اور وہ جو یہ حکومت کہہ رہی ہے کہ جناب یہ ایک قانونی معاملہ ہے، یہ قانونی معاملہ کا آئینی ہی معاملہ ہے. آئین کا آرٹیکل 59 ہے، وہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ جناب صوبائی اسمبلیاں جو ہیں اس میں لکھا ہوا کہ سینیٹرز کا انتخاب کریں گی، اور وہ سنگل ٹرانسفریبل ووٹ کے ذریعے ہوتا ہے. وہ ایک بندے کے پاس جتنے کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں اتنے ووٹ ہوتے ہیں، وہ ترجیحات لگا کے دیتا ہے، پھر ان کی گنتی ہوتی ہے. تو یہ ہم نے پہلے بھی کہا ہے کچھ دن پہلے کہ شاید ان کا وہ مقصد پورا نہ ہو جس کے لیے یہ گئے ہیں. تو وہ الیکشن کمیشن اور سندھ کی حکومت نے تو وہی موقف لیا کہ نہیں آئین میں باقاعدہ ترمیم کرنی پڑے گی، واپس بھیجو جناب. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے، ڈن ہو گیا سر. کافی ہو گیا معاملہ آج. بہت سر ڈن ہو گیا. یار ایک بات رہ گئی، جب وہ اسٹیٹمنٹ کی بات کر رہا تھا نا میں شہباز شریف کی، کہ اسٹیٹمنٹ کے بڑے قریب ہیں، تو یہ آپ کے لیے حیرت کی خبر ہوگی کہ فوج اب بھی نواز شریف کے بارے میں نرم گوشہ رکھتی ہے دل میں. اچھا، یہ بات میں اس لیے نہیں کہہ رہا، یہ کوئی اب کی کل پرسوں، یہ 1 ہفتے یا 10 دن کی بات نہیں ہے، اس سے تھوڑا سا پہلے کی بات ہے. تو یہ کسی عام جرنیل نے یا کسی بریگیڈیئر نے نہیں بات کی، یہ جو ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف ہیں قمر جاوید باجوہ صاحب، انہوں نے یہ بات کی ہے. تو یعنی کہ میں نے اپنے کہہ لیں کہ ہارسز ماؤتھ سے، میں جس بندے کے ساتھ انہوں نے یہ بات کی ہے اس کے منہ سے میں نے یہ بات سنی ہے. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ نواز شریف دی حب الوطنی تے سانو کدی شک نہیں رہا. وہ محب وطن سیاستدان ہے، اس پہ ہمیں کبھی شک نہیں رہا. یہ بات انہوں نے کی ہے. تو میرا خیال ہے یہ ریکارڈ پہ آ جانی چاہیے. بالکل. یہ تو سر عمران خان کی ساری کہانی الٹ گئی. وہ تو کہتے ہیں مودی کا یار. یہ مجھے اتنا لمبا نہ کرو یار، پھر بہت لمبا ہو جائے گا. لیکن یہ تو بڑا اہم نقطہ ہے اور یہ پوری گیم چینجر نقطہ ہے. یہ بالکل اسی طرح بات ہے جیسے میں اور آپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور آپ بتا رہے ہیں کسی کو. ہاں جی، آپ کو یعنی وہ 101% جو ہے وہ ریلائبل آدمی ہے جس نے مجھے یہ بات بتائی ہے کہ جنرل باجوہ صاحب نے یہ کہا ہے کہ اودی حب الوطنی دے سانو. سر یہ بڑا، بلکہ میں اگر ایک بات اور بیچ میں کر دوں تو پھر وہ بہت سارے راز کھل جائیں گے. تو میرا خیال ہے اس کا نہ ہی کریں. انہوں نے ایک جرنیل کے بارے میں بھی کہا تھا، لاہوریا نے یار، یعنی اس کھلم کھلا گفتگو ہو رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ یار نال رہنا یہ لاہوریا، بس اتنی بات، اس سے آگے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. سر لیکن یہ بڑا اہم نقطہ ہے، اس پہ بات ہم کل تھوڑی سی اور کریں گے. اب آج تو ٹائم باقی زیادہ ہو گیا
لیکن کل یہاں سے شروع کریں گے. نہیں یہ بات نہیں, وہ یار بات ختم ہوگی, میں نے اس لیے وہ کہا ہے یہ لوریا والی بات, تاکہ اگر باجوہ صاحب سے کوئی پوچھے ہاں تو ان کو یاد آ جائے کہ میں نے وہ کڑی مس نہ ہوگی. جگہ ہوئی تھی. ٹھیک ہے, لیکن یہ چودھری صاحب نے بڑی اہم بات بتا دی. لیکن باقی معاملات پہ بھی آپ نے چودھری صاحب کی رائے سن لی. آپ کی کیا رائے ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.